अस्सलाम वालेकुम। हौज़ कौसर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक खास तोहफा है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह कौसर भी हौज़ कौसर के बारे में ही है। हर मुसलमान रोज़े माशर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जामे कौसर पीने का ख्वाहिशमंद होता है। ये सादत हासिल करने के लिए हर मुसलमान घड़ियों आरजू भी करता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में हौज़ कौसर से सैराब होने वाले खुश नसीबों को ये बिशारत दी गई है कि जो इस हौज से पानी पिएंगे वो खुशबख्त होंगे। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए कराम और मोमिनीन को हौज़े कौसर से सैराब होने की नवीद सुनाया करते थे। अब यहाँ पर सबसे अहम सवाल ये है कि हौज़े कौसर असल में है क्या ये कोई नहर है, क्या ये कोई दरिया है, या फिर ये कोई तालाब है? जन्नत के सिरे पर मौजूद ये हौज आखिर है क्या? इसका पानी कैसा है? इस हौज के बारे में रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तनद अहदीस मुबारका क्या कहती हैं? ये हौज मुबारक रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कब तोहफे के तौर पर दिया गया? ये और इस तरह के कई दूसरे सवालात हैं जो इस मुबारक तालाब से मुतल्लिक कई मुसलमानों के जहन में मौजूद हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हौज कौसर से मुतल्लिक तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे। इस मुबारक और बाबरकत हौज के बारे में रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तनद अहदीस मुबारका भी आपके सामने बयान की जाएंगी। ये सब कुछ जानने से पहले चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। दोस्तों वाक़या मिराज के दौरान महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौज़ कौसर की सैर कराई गई थी। मुसलमानों के दिलों में हौज़ कौसर के बारे में जो तड़प है वो जान ले कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हौज़ के बारे में क्या इरशाद फरमाया था कि ये देखने में कैसी है। इमाम बुखारी, अबू दाऊद, निसाई और मसनद अहमद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात पर मबनी जो अहदीस बयान करते हैं उनके मुताबिक हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में मेराज करवाई गई, या जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैरे नहर कौसर करवाई गई। इसके दोनों किनारे खौलदार याकूत के हैं। जो फरिश्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था उसने हाथ मारा तो इससे कस्तूरी निकाली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फरिश्ते से जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था उससे सवाल फरमाया कि ये क्या है। इस फरिश्ते ने जवाब दिया कि ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नहर कौसर है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अता फरमाई है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घर और मिंबर के दरमियान बहिश्त की क्यारियों में से एक क्यारी है और मेरा मिंबर कयामत के दिन मेरे हौज पर होगा, यानी के हौज कौसर के ऊपर। बहवाला बुखारी जिल्द अव्वल किताबुल तहज्जुद हदीस नंबर 1122 यानी के 1122। हजरत सहल रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हौज पर तुम्हारा मेजबान हूँगा। जो इस हौज पर आएगा वो पिएगा और जो एक बार पी ले वो कभी प्यासा नहीं रहेगा। इसके अलावा मेरे हौज पर कुछ ऐसे लोग मेरे पास आएंगे जिनको मैं पहचानता हूँगा और वो मुझे पहचानते होंगे। फिर मेरे और उनके दरमियान रुकावट हायल कर दी जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे
گے کہ یہ میرے پیروکار ہیں تو کہا جائے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کیا کیا کیا۔ میں یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہوں گا کہ جن لوگوں نے میرے بعد دین میں تبدیلی کی ان سے دوری ہو۔ بحوالہ مسلم کتاب الفضائل۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہدائے احد پر نماز جنازہ پڑھی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منبر پر آ کر فرمایا میں حوض کوثر پر تمہارا منتظر ہوں گا، اور حوض کوثر کی چوڑائی اتنی ہے جتنا کہ ایلا کے مقام سے حجفہ کے مقام تک فاصلہ ہے۔ مجھے تم سے اس بات کا ڈر نہیں کہ تم میرے بعد مشرک ہو جاؤ گے، لیکن مجھے تم سے اس بات کا ڈر ہے کہ تم لوگ دنیا کے لالچ میں آپس میں حسد کرنے لگ جاؤ گے، آپس میں خون ریزی کرنے لگ جاؤ گے، جس کے نتیجے میں تم ہلاک ہو جاؤ گے جس طرح تم سے پہلے لوگ ہلاک ہوئے۔ بحوالہ مسلم کتاب الفضائل۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہلکی سی نیند آئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے سر مبارک اٹھایا تو یا تو آپ نے انہیں یعنی کہ صحابہ کو بتایا یا پھر صحابہ نے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کیوں مسکرائے؟ بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھ پر ابھی ایک سورت نازل ہوئی ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تلاوت فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ترجمہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کی، پس اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی دیں، بے شک آپ کے دشمن ہی بے نام ہوں گے۔ جب آپ نے اس سورت کی تلاوت فرمائی تو پوچھا کیا تمہیں معلوم ہے کہ کوثر کیا چیز ہے؟ صحابہ نے عرض کی اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ ایک نہر ہے جس کا میرے رب نے مجھ سے جنت میں دینے کا وعدہ کیا ہے، اس پر بہت زیادہ بہتری ہے، اس پر ایک حوض ہے، قیامت کے روز میری امت وہاں آئے گی، اس کے برتنوں کی تعداد ستاروں کے برابر ہوگی۔ بحوالہ سنن ابی داؤد کتاب السنت حدیث نمبر 4747۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کے دوران جنت کی سیر کرائی گئی تو آپ کو ایک نہر پیش کی گئی جس کے کنارے خولدار یاقوت کے تھے۔ آپ کے ساتھ جو فرشتہ تھا اس نے اپنا ہاتھ اس نہر پہ مارا تو وہاں سے کستوری نکالی، یہ کستوری اس نہر کا گارا تھی۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھ والے فرشتے سے فرمایا یہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ یہ کوثر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمائی ہے۔ بحوالہ سنن ابی داؤد جلد سوئم کتاب السنہ حدیث نمبر 4747۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حوض کوثر کے بارے میں پوچھا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ جنت کی ایک نہر ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا فرمائی ہے، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے، اس میں ایسے پرندے ہیں جن کی گردنیں اونٹوں کی گردنوں کی طرح ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا بلا شبہ وہ پرندے تو بہت زیادہ عمدہ ہوں گے؟ اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان کو کھانے والے ان سے بھی زیادہ عمدہ ہوں گے۔ بحوالہ ترمذی شریف۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت میں چلنے کے دوران میرا گزر ایک نہر پر ہوا، اس کے دونوں جانب کھوکھلے موتیوں سے تیار کیے ہوئے گنبد بنے ہوئے تھے۔ میں نے جبریل امین علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ جبریل امین علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ نہر کوثر ہے جو آپ کے رب نے آپ کو عطا فرمائی ہے۔ میں نے دیکھا اس کی مٹی جو اس کی تہ میں تھی نہایت
مہکنے والی مشک تھی، بحوالہ بخاری شریف۔ دوستو، روز محشر اپنے حساب کتاب سے فارغ ہونے کے بعد مومنوں اور مسلمانوں کی جماعت حوض کوثر کی طرف روانہ ہوگی۔ جو کوئی بھی حساب کتاب سے فارغ ہوگا اور اگر اس کا ٹھکانہ جنت ہے تو وہ جنت میں داخلہ کرنے سے پہلے حوض کوثر کے اوپر ہی جائے گا۔ اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں فرمائے، میرے لیے آسانیاں فرمائے، ہمیں گناہوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے، نیک اور اچھے اعمال کو ہمارے مقدر میں لکھ دے اور روز محشر ہمیں عام معافی کا اعلان کرتے ہوئے جنت کا مقیم لکھ دے، آمین۔ دوستو، کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں، اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔